शेख साहब ने एक इंटरव्यू दिया और अदारा जिसने उसको पब्लिश किया था वो भी बर्दाश्त नहीं कर पाया कि चंद मिनटों के अंदर अंदर शेख साहब खुद भी अपने इंकशाफात जो है उसका वजन बर्दाश्त नहीं कर पाए। उन्होंने खुद ही अपनी जो इंटरव्यू था उसकी तरदीद कर दी, अदारे ने उसको अपनी वेबसाइट से डिलीट कर दिया। उस खबर की अहमियत उसको समझ ही नहीं पाए। मुझे इंटरव्यू करने का कहा गया, जब मैंने कहा कि इंटरव्यू नहीं दूंगा तो मुझे मारा गया। 10 लाख रुपए उस सहाफ़ी को मैं इनाम दूंगा जो ये बताएगा मुझे कहाँ रखा गया। तो जब मुझ पर तशद्दुद करने लगे तो उन्होंने कहा जी क्रेन जितना वजनी है तो इस पर क्या हम तशद्दुद करेंगे, मारी ना जाए। मुझे 3 से 4 सफ़हात पर लिखा हुआ एक बयान दिया गया, उसमें कुछ पर्सनल बातें थी जिस पे मैंने कहा जी ये मुझसे ना करवाएं, और जो सफ़ा था उसको मैं निगल गया, साथ मैंने उसके ऊपर पानी पी लिया। सारी ज़िंदगी मैंने फ़ौज के साथ काम किया, अंदाज़ा नहीं था मेरे साथ ऐसा होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आदिल निज़ामी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाजरीन, आज की व्लॉग में हमने बात करनी है अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह पिंडी बॉय जनाब शेख रशीद साहब के बारे में। आज वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आए थे और एक अदारा है वी न्यूज़, एक डिजिटल चैनल है, वेबसाइट है, जिसको शेख साहब ने एक इंटरव्यू दिया और उनके रिपोर्टर हैं जिनकी जानिब से इंटरव्यू लिया गया, फैसल कमाल उनका नाम है, और उसको पब्लिश किया गया। और इंटरव्यू में शेख साहब ने बड़ी जो है इंकशाफात किए। वो ऐसे इंकशाफात थे कि जिसका जो है अदारा जिसने उसको पब्लिश किया था वो भी बर्दाश्त नहीं कर पाया। और चंद घंटों के अंदर अंदर, बल्कि चंद मिनटों के अंदर अंदर शेख साहब खुद भी अपने इंकशाफात जो है उसका वज़न बर्दाश्त नहीं कर पाए और उन्होंने खुद ही अपनी जो इंटरव्यू था उसकी तरदीद कर दी। अदारे ने उसको अपनी वेबसाइट से डिलीट कर दिया और उसके बाद उसकी तरदीद अलग से जारी कर दी। अब ये पूरा मामला हुआ कैसे और शेख साहब के इंकशाफात क्या थे और ये मामला उठा कैसे, ये 3-4 चीज़ें डिस्कस करने वाली हैं। सबसे पहले तो जो अदारा है वी न्यूज़, उनके रिपोर्टर ने ये उनसे शेख साहब से सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में बातचीत की जिस पर मबनी ये इंटरव्यू था, और उस पर जो उसने सुर्खी अदारे ने निकाली, अब जो वहाँ पे उसको ट्वीट करने वाले साहब थे शायद वो उस खबर की नज़ाकत को, उस खबर की अहमियत को और उसकी जो जितनी वो सेंसिटिव थी उसको समझ ही नहीं पाए। उन्होंने सुर्खी निकाली कि मुनीर फ़ारूक के साथ प्रोग्राम करने के लिए मुझ पर दबाव था। अब ये उनकी जानिब से सुर्खी जो है वो निकाल दी गई, लेकिन अंदर जो मतन है, मतन में क्या कुछ था। मतन में शेख साहब कह रहे हैं जनाब, अब उसके थोड़े से मैं आपको छोटे छोटे शॉर्ट से बताता हूँ। प्रेस कॉन्फ्रेंस तय थी लेकिन जब मैं पहुँचा तो मुझे इंटरव्यू करने का कहा गया, जब मैंने कहा कि इंटरव्यू नहीं दूंगा तो मुझे मारा गया। मुनीर फ़ारूक साहब जो एंकर हैं जिन्होंने इंटरव्यू किया था समा टीवी के लिए, उन्होंने मना किया, देखें जी शेख साहब हैं, इनके साथ ऐसा ना करें। 40 दिनों में मेरा 35 किलो वज़न कम हो गया। साथ में शेख साहब ने कहा कि 10 लाख रुपए उस सहाफ़ी को मैं इनाम दूंगा जो ये बताएगा मुझे कहाँ रखा गया, क्योंकि मुझे खुद मालूम नहीं है कि चिले के दौरान मुझे कहाँ रखा गया। शेख साहब ने ये भी कहा कि जब मुझ पर तशद्दुद करने लगे तो उन्होंने कहा जी इतना मोटा वज़नी ताज़ा, मतलब ये है, ये क्रेन जितना वज़नी है तो इस पर क्या हम तशद्दुद करेंगे, मारी ना जाए। और मुझे 2 बार आर्ज़ क़ल्ब जो है उसकी भी शिकायत हुई उस पूरे टाइम पीरियड के अंदर। साथ जो है शेख साहब ने कहा कि मुझे 3 से 4 सफ़हात पर लिखा हुआ एक बयान दिया गया जिसमें एक सियासी शख्सियत, नाम नहीं लिया उन्होंने, नाम डेफिनेटली चेयरमैन पीटीआई इमरान खान, जितने भी अभी बयान हो रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही हैं, उन सब का जो मरकज़ होते हैं वो चेयरमैन पीटीआई होंगे, डेफिनेटली उनके बारे में था। तो उन्होंने कहा जी उसमें कुछ पर्सनल बातें थी जिस पे मैंने कहा जी ये मुझसे ना करवाएं और ये मैं नहीं करूँगा। और वो जो पेज था, जो सफ़ा था, उसको मैं निगल गया और साथ मैंने उसके ऊपर पानी पी लिया, जो हम फिल्म और ड्रामों में हम देखते हैं। ये शेख साहब का इंटरव्यू था। अब ये शेख साहब का जो इंटरव्यू है, अदारे को या उसके जो पब्लिश करने वाले साहब थे उसको भी इसकी इंटेंसिटी, इसकी उस तरह से चीज़ों का मालूम नहीं था। एक हमारे दोस्त हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, खुर्रम इकबाल साहब, उन्होंने ये जो शेख साहब की तस्वीर के साथ ये सारा कुछ लिखा और ट्वीट की। एक दफ़ा मुझ पर तशद्दुद करने लगे लेकिन मैं क्रेन से ज़्यादा वज़नी था। फिर उन्होंने कहा मर जाएगा, सारी ज़िंदगी मैंने फ़ौज के साथ काम किया, अंदाज़ा नहीं था मेरे साथ ऐसा होगा। एंकर पर्सन मुनीर फ़ारूक के सामने मारा गया, उसने कहा शेख साहब हैं, प्लीज़ ऐसा ना करें। अब ये खुर्रम इकबाल की जो ट्वीट है उसके बाद ये मामला उठा और ये बड़ी रीच, लाखों में इसके व्यूज़ हैं ट्विटर के ऊपर, और जिसके फ़ौरन बाद हमने देखा कि जो खबर थी, ये जो खबर आप अपनी ये देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, जो वी न्यूज़ ने खुद पब्लिश की है, इसको भी हटा दिया गया। जो उसके एडिटर हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं अमार मसूद साहब, उन्होंने एक ट्वीट की और ट्वीट करके जो है कहा कि अदारा इस खबर के हवाले से माज़रत ख़्वाह है, शेख रशीद से मंसूब जो बयान है वो गलत था। साथ में वसीम अब्बासी साहब, वो भी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, इसी अदारे के साथ, वी न्यूज़ के साथ मुंसलिक हैं, उन्होंने भी इसको थोड़ा एंगल दिया और कहा जी एक सवाल जो है वो रिपोर्टर की तरफ से पूछा गया और उसके बाद जो उसका जवाब था उसको थोड़ा मिस कोट करके। देखिए ये एक सवाल नहीं है, हम खुद जर्नलिस्ट हैं, हम खुद फील्ड में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, बात करते हैं, एक सवाल का जवाब चले हो सकता है, लेकिन शेख साहब का पूरा इंटरव्यू आपने छाप दिया, वो पूरा सीक्वेंस और उसके अंदर मुख्तलिफ चीज़ें हैं
تو وہ ایک سوال کا جواب تو ہو نہیں سکتا. آپ اس طرح کر کے اپنے ساری جو آپ نے رپورٹر کی آپ کی کریڈیبلٹی تھی اس کو آپ نے داؤ پر لگا دیا, اور جو اس نے سٹوری کی تھی آپ نے اس سٹوری کو جو ہے, سٹوری مطلب وڑ گئی, اس کے بعد یہ خبر جو ہے وہ بھی آپ نے جو ہے وڑی گئی تقریباً جو ہے. تو اب اس کے فوراً بعد منیف فاروق صاحب جو ہیں انہوں نے یہ خرم صاحب جو ہیں ان کی ٹویٹ کو جو ہے انہوں نے ری پوسٹ کیا اور کہا یہ بات مکمل طور پر جھوٹ اور بے بنیاد ہے, حیران ہوں کہ شیخ صاحب کو جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت تھی. یہ منیف فاروق صاحب نے جو ہے خرم اقبال کی خبر جو ہے اس کو ری پوسٹ کر دیا اور انہوں نے بھی اس کو ڈینائل کر دیا. اب اس میں ایک بہت اہم بات اور بھی ہے, وہ یہ ہے کہ شیخ رشید کے حوالے سے جب ان کا انٹرویو ہونا تھا, منیف فاروق صاحب نے جو ان کا انٹرویو کیا, تو اسد علی طور صاحب جو ہیں وہ ایک سینئر جرنلسٹ ہیں, یوٹیوبر ہیں, اپنا یوٹیوب پہ پروگرام کرتے ہیں, ان کی جانب سے یہ ٹویٹ کی گئی تھی اور ولاگ کیا گیا تھا, اور اس میں بتایا گیا تھا کہ شیخ صاحب پر تشدد ہوا. شیخ صاحب جب منیف فاروق صاحب کے پاس پہنچے وہاں پر بھی تشدد ہوا, آل دو اس کی کچھ چیزیں جو ہیں وہ نہیں تھی پوری ہوئی کہ اسٹوڈیو یا وہ جگہ جس کا وہ بتا رہے تھے, لیکن وہ شیخ صاحب کا اپنا ہی فارم ہاؤس یا اپنا ہی جو گھر تھا وہاں پہ یہ انٹرویو جو ہے وہ کنڈکٹ ہوا تھا. لیکن ساتھ میں جو انہوں نے یہ خبر دی تھی کہ شیخ صاحب کو انٹرویو سے پہلے جو ہے تشدد کا نشانہ بنایا گیا, مارا گیا, اور اس کے بعد ان کو وہاں پہ بٹھایا گیا. اب اس کی جو ہے تصدیق اس انٹرویو کے اندر ہو گئی کہ شیخ صاحب جو ہے انہوں نے جب انٹرویو دیا تھا منیف فاروق کو, سے قبل ان کو تشدد کیا گیا, مارا گیا, اور منیف فاروق صاحب جو اس ٹائم اینکر پرسن تھے, انٹرویو کو کنڈکٹ کر رہے تھے, انہوں نے کہا یار بس کریں, شیخ صاحب ہیں, سینئر پولیٹیشین ہیں, کئی بار وزیر رہ چکے ہیں, بلکہ 8-10 بار تو خود شیخ صاحب خود بھی بتاتے ہیں کہ کتنی بار وہ وزیر رہ چکے ہیں, تو ذرا خیال کریں, اس طرح ہاتھ ہولا رکھیں, نہ اس طرح کریں. تو یہ منیف صاحب نے بھی کہا. اب یہ اس کی خبر جو ہے ساری کی ساری اس کی کہہ لیں کہ تصدیق کر رہی ہے, جس کے فوری بعد یہ ایک پورا کہہ لیں کہ ایک ہنگامہ برپا ہو گیا اور ایک اتنا بڑا مسئلہ سا کریٹ ہو گیا. اتنا شدید دباؤ تھا نہ صرف آرگنائزیشن پر, اس کے بعد جو اس کے تمام کردار تھے ان سب پر بھی, اور یہ جو ٹویٹیں ہو رہی تھیں اور جو پوسٹ تھی وہ تو ڈیلیٹ ہو گئی. شیخ صاحب جو ہے سپریم کورٹ پاکستان میں موجود تھے, شیخ صاحب بڑی جلدی سے آئے, اور یہ اب ان کا تھوڑا سا بیان اب دیکھیں چل رہا ہے. انہوں نے کہا جی میں قسم کھاتا ہوں, اور میں جناب اس کے بعد میں جو ہے چلے کے دوران مجھے جو سی پی او ہیں وہ مجھے لے کر گئے, کہاں رکھا, کیسے رکھا, اور اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہے. شیخ صاحب نے وہ جو پورا انٹرویو تھا اس کو ڈینائی کر دیا, اس کے اوپر سٹینڈ انہوں نے بھی نہیں کیا. شیخ صاحب جب وہاں سے جانے لگے تو صحافی, کیونکہ شیخ صاحب خود بھی بتاتے رہے ہیں ہمیں کہ سوشل میڈیا کتنا ضروری ہے, اور ٹویٹر کے اوپر آنا کتنا ضروری ہے, اور ٹی وی کتنا بے وقت ہو گیا ہے, چینلز کتنے بے وقت ہو گئے ہیں. تو وہی جو ہیں یوٹیوبرز, چینلز کے رپورٹرز تو کم مجھے نظر آئی, یہ بھی آپ فوٹیجز میں دیکھ سکتے ہیں. یہ سارے یوٹیوبرز بڑی تعداد میں شیخ صاحب کے پیچھے ایک جلوس کی صورت میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے پریمیسز سے شیخ صاحب باہر آ رہے ہیں, اور وہ شیخ صاحب کے ساتھ, اور شیخ صاحب رک نہیں رہے. اور شیخ صاحب ان کو کہہ رہے ہیں, شیخ صاحب ان کو کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ کیا چاہتے ہیں, مجھے دوبارہ پکڑ لیا جائے, آپ میرے لیے مشکلات نہ کھڑی کریں, آپ بس کریں, جائیں یہاں سے. تو اب یہ شیخ صاحب جو ہیں وہ غصے میں آ گئے, اور انہوں نے آ کر جو ہے جو وہاں پہ صحافی تھے ان کو مطلب کہہ لیں کہ برا بھلا بھی کہا اور منع بھی کیا کہ ساری چیزیں نہ کریں. عموماً شیخ صاحب بڑے فرینڈلی ہیں, میڈیا کے ساتھ ان کا بڑا ہی ایک اچھا تعلق بھی ہے. جب وہ منسٹر تھے وزارت داخلہ میں تو ان کی آفس میں جاتے تھے, اور ہمیں وہ چائے کافی سے ہماری تواضع بھی جو ہے اس طرح کرتے تھے. تو ان کا جو ڈور تھا بطور منسٹر بھی, وزیر داخلہ بھی, وہ صحافیوں کے لیے بالکل اوپن ہوتا تھا. خان صاحب پرائم منسٹر تھے, بڑے لمبے اجلاس ہوتے تھے, جب ہم تھک جاتے تھے تو ہم شیخ صاحب کے روم میں جا کے بیٹھ جاتے تھے. شیخ صاحب ہماری چائے یا کافی اسی ٹائم جیسے جاتے تھے فوری طور پہ وہ آ جاتی تھی. بڑے فرینڈلی ہے صحافیوں کے ساتھ. تو لیکن آج وہ صحافیوں سے تھوڑا اکتائے نظر آئے, تھوڑا غصے میں نظر آئے, اور یہ جناب شیخ صاحب کے الفاظ جو ہیں, یار آپ کو اندازہ نہیں ہے آپ کیا کر رہے ہیں, آپ مجھے پھر سے پکڑوانا چاہتے ہیں. تو ذرا ڈرے بھی تھے شیخ صاحب. اب شیخ صاحب 40 دن جو چلہ انہوں نے کاٹا, وہ اس کے بعد آئے ہیں گیٹ نمبر 4, فوج سے تعلقات, وہ ساری چیزیں خود بھی بتاتے رہے ہیں. کبھی کہتے ہیں یہ چلہ مجھے مہنگا پڑ گیا, کبھی کہتے ہیں کہ چلے کے بعد حالات بہتر ہو گئے ہیں, کبھی کہتے ہیں چلے کے بعد میرے معاملات بہتر ہو گئے ہیں, اور کبھی یہ بھی نویز سنائی کہ آنے والے دن جو ہیں وہ باقی جماعتوں کے لیے, مطلب خصوصاً پی ٹی آئی کے لیے بھی بہتر ہوں گے. پھر اسی کے کچھ دنوں بعد پی ٹی آئی سے خود بھی علیحدہ تھے. اپنے جو بھتیجے ہیں راشد شفیق, ان کے ساتھ بھی ایک پریس کانفرنس کر لی, اور خود بھی اس سے تھوڑا لا تعلق ہو گئے. تو اب یہ جو پورا معاملہ ہے اس میں عمار مسعود صاحب جو ہیں یہ بڑے سینئر جو ہیں جرنلسٹ ہیں, اور ان کی بڑی اچھی کریڈیبلٹی رکھتے ہیں. اس کے وسیم عباسی صاحب دونوں بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں. اب یہ اس ادارے کو ہیڈ کر رہے ہیں دونوں شخصیات. ان کے ہوتے ہوئے یہ خبر جو ہے اس کا اس طرح سے ویب سائٹ سے چلے جانا یہ حیران کن ہے, اور اس پر مزید سوالات بھی اٹھیں گے, مزید اس پہ بات بھی ہوگی, ڈیبیٹ بھی ہوگی کہ کہاں سے اتنا پریشر آیا کہ
خبر جو ہے اس کو پبلش کیا گیا، کیونکہ اس طرح کی سینسیٹیو خبر ہوتی ہے وہ ایسے ہی نہیں پبلش ہو جاتی. آج کل جو حالات ہیں پاکستان میں میڈیا کے اور جو چیزیں ہو رہی ہیں تو اس میں اتنا آسان نہیں ہے کہ اس طرح کی خبروں کو آپ ایزیلی پبلش کر سکیں. تو یہ کہیں نہ کہیں سے اجازت بھی ملی ہوگی، کہیں نہ کہیں سے اس کی گیٹ کیپنگ، اس کو کراس چیک بھی کیا گیا ہوگا اور پھر جا کر یہ پبلش ہوئی. لیکن خبر کے اندر، اس کے متن کے اندر، ہیڈ لائن میں نہیں، وہ بڑی آسان سی تھی. جو متن میں جو چیزیں تھیں وہ بڑی مشکل تھیں اور وہ ڈائجسٹ کرنا جو ہے وہ شیخ صاحب کے لیے بھی مشکل ہو گیا اور ساتھ میں جناب کہ اس کا نام ہے جو ادارہ ہے اس کے لیے بھی مشکل ہو گیا. تھینک یو سو مچ.